بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی چینل کچن ود ہور۔ کچن ود ہور میں آپ سب کا بہت خوش آمدید ہے، آپ سب کا بہت شکریہ ادا کرتی ہوں۔ ویڈیو کو پسند کرتے ہیں، مجھے کمنٹس کرتے ہیں، جو نئے آنے والے ان کا بھی دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں۔ آپ سب سے ریکویسٹ ہے نیچے دیے گئے بیل آئیکن بٹن کو ضرور پریس کیا کریں تاکہ نئے آنے والی ویڈیو کی نوٹیفکیشن آپ تک جلد از جلد پہنچ جائے، ٹھیک ہے؟ اور جہاں تک بھی آپ کی رسائی مدد کیجیے گا، ٹھیک ہے؟ تو ویڈیو فل واچ کیا کریں۔ کوئی چیز ہوتی ہے جیسے ہم اسکپ کر جاتے ہیں جو آپ کے لیے کار آمد ہو، ٹھیک ہے؟ تو آج میں جو آپ کے ساتھ ویڈیو شیئر کرنے لگی ہوں بہت ہی زبردست ہے۔ کل میں نے ایک ویڈیو آپ کے ساتھ اپلوڈ کی تھی، وہ میں نے ایک ڈرنک بنایا تھا، ٹھیک ہے؟ آج ہم شیک بنائیں گے، ٹھیک ہے؟ یہ آپ کے جسم میں کیلشیم کی کمی، خون کی کمی، نظر کی کمزوری، ٹھیک ہے، اور جوڑوں میں درد، ہر چیز کے لیے بہترین ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس کے لیے جو چیزیں درکار ہیں، ٹھیک ہے، وہ میں نے دودھ کھجوری لی ہیں۔ یہ ہے زرشک، یہ دیکھیں اس طرح کے بلیک کلر کے دانے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ ہماری نظر کے لیے بہترین چیز ہے، ٹھیک ہے؟ یہ ہاف ٹی اسپون یہ ہے، اور یہ کشمش ہے ہاف ٹی اسپون، ٹھیک ہے؟ اور یہ میرے پاس گڑ ہے، ٹھیک ہے؟ اب اپنے ٹیسٹ کے اکارڈنگ کام اور زیادہ کر سکتے ہیں، گڑ ایڈ کیجیے گا، ٹھیک ہے؟ یہ میں نے گڑ کو میں نے اچھے سے مطلب کہ کوٹ لی ہے، ٹھیک ہے؟ اور ایک ٹیبل اسپون میرے پاس یہ چنے ہیں، بنے ہوئے چنے، ٹھیک ہے؟ اور ایک گلاس ہم دودھ لیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، پہلے ہم اس کو دودھ کو اس میں ایڈ کریں گے، ٹھیک ہے؟ پھر گڑ اور چنا، کھجور اور زرشک اور کشمش، ٹھیک ہے؟ اور بس ہم نے اس کو دودھ کو بلینڈ کر لیا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ ایک گلاس یا ایک چھوٹا ایک مگ دودھ جو صبح کو اگر آپ 10-15 دن 20 دن آپ پی لیں، ٹھیک ہے، آپ کے بہت سے مسائل کا حل اس گلاس میں موجود ہے، ٹھیک ہے؟ مہنگی مہنگی میڈیسن تو ہم یوز کرتے ہی ہیں، تو کیا کیوں نہ ہو کہ ہم اپنی خوراک کو اچھا کریں۔ خوراک اچھی ہوگی تو میڈیسن بھی جلدی مطلب کہ ورک کرے گی، ٹھیک ہے، اور کم یوز ہوگی، ٹھیک ہے؟ آپ کے جوائنٹس پینس کے لیے، آپ کی ہڈیوں کے لیے، آپ کے مطلب کہ پوری ایون کی پوری باڈی کے لیے بہترین، اس سے بہترین ڈرنک کوئی نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ تو کیونکہ صبح کو اگر آپ ناشتے میں لے لیں، جیسے آپ کا دل چاہے، ٹھیک ہے، جیسے آپ کی طبیعت کو سوٹ کرتا ہے، مگر یہ اس طریقے کی جو چیزیں ہیں نا آپ ضرور لیں۔ آپ ڈرائی فارم میں بھی بنا کے رکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ آپ اس میں آپ کی بجٹ اجازت دیتا ہے تو آپ اس میں مطلب کہ مکھانے، بادام، اخروٹ، وہ بھی چیزیں آپ ایڈ کر سکتی ہیں۔ اگر نہیں ہے تو جتنی بجٹ میں آپ کی اجازت ہے، جیب اجازت دیتی ہے، جتنی چیز آپ اس طریقے کی چیز، صرف سمپل آپ اگر آپ کے پاس کچھ نہیں ہے، زرشک نہیں ہے، کشمش نہیں ہے، تو آپ کیلا لے لیں، کھجور لے لیں اور گڑ ایڈ کریں۔ گڑ بہت ہی بہترین ہے ہمارے نظام ہضم کے لیے، بہترین کھانے کو اچھے سے مطلب کہ ہمارے ہضم کرتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو آئی ہوپ یہ ویڈیو آپ کے لیے ہیلپ فل ہوگی، یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئے گی۔ آپ بنائیے گا، اپنا فیڈ بیک دیجیے گا، ٹھیک ہے؟ جو باتیں میں آپ سے ساتھ کرتی ہوں وہ بھی آپ کو اچھی لگتی ہیں تو بتائیے گا ضرور، ٹھیک ہے؟ ملتے ہیں ایک اچھی اور بہترین ویڈیو میں۔ اپنا اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔